أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة البقرة کی آخری دو آیات اور ان کی فضیلت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ان دونوں آیتوں کو رات کو پڑھ لے اسے یہ دونوں کافی ہیں. صحیح بخاری. یعنی اس عمل کی بدولت اللہ تعالیٰ اس کی تائید و نصرت اور اس کی مدد فرماتا ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی اور آپ سدرۃ المنتہیٰ تک پہنچے جو ساتویں آسمان میں ہے، اور وہ اتنا بڑا درخت ہے کہ اس کی جڑیں چھٹے آسمان تک ہیں. سبحان اللہ. اس عظیم جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چیزیں عطا فرمائی گئیں اس میں سے پانچ نمازیں اور سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات اور توحید والوں کے تمام گناہوں کی بخشش. یعنی جو شخص شرک نہ کرے اس کی توحید کی برکت کی وجہ سے اس کے دیگر تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ البقرہ کی ان دونوں آخری آیتوں کو پڑھتے رہا کرو، کیونکہ انہیں عرش کے نیچے کے خزانوں سے دیا گیا ہے. سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ اسلام کے جاننے والوں میں سے کوئی شخص آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ کی آخری آیتیں پڑھے بغیر سو جائے. یہ وہ خزانہ ہے جو تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرش تلے کے خزانے سے دیے گئے. اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 2000 برس پہلے تک ایک کتاب لکھی جس میں سے دو آیتیں اتار کر سورۃ البقرہ ختم کی. جس گھر میں یہ تین راتوں تک پڑھی جائیں اس گھر کے قریب بھی شیطان نہیں جا سکتا.